چونکہ ہم نے کیا کہا تھا اتنے خوش نصیب ہیں اب اپنی قسمت پہ جتنا ناز کریں کم ہے ہم امام الانبیاء میں بھی ان کی ہی اگوائی ہے ادھر والوں ادھر والوں کے لیے ہم نام کسی کا نہیں دیکھے گنگا اس پار ہے اس پار ہے سمندر اس پار ہم نہیں نام لیں ادھر والوں مجنوں ہے یا سودائی ہے یا تو پاگل مجنوں ہے یا سودائی ہے رسالت یا رسول اللہ یا علی حسین یا حسین حسین یا حسین فیضان مقدوم شرف ابیاری زندہ آباد زندہ آباد پیر و مرشد زندہ آباد اپنی طرح میرے رسول کو بشر کرنے والے جو ہیں دیکھیے یہ میرے اس میں تو کوئی شک نہیں ہے بنا خاندان کے آدمی ہے میرے کفر اسلام میں بنی ہے نمائے کفر اسلام میں بنی ہے اللہ کا ہے دوسرا حضرت آئی ہے اللہ کا ہے دوسرا حضرت آئی ہے یہ بھی ایک نیا فن ہے یہ بھی ایک انداز ہے نعرہ لگا نہیں سکتے شیر پڑھنے کا ایک یہ بھی ایک انداز ہے آئیے شیر آؤ سماعت کر دیجیے اس کے بعد سلام ہم یہاں سے سنیں کہ ہاں اس لیے کہ آج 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 میں دوبارہ تو نہیں دیکھیں روزہ محشر میں ہو سکتا ہے شیر دو تین شیر آپ لوگ پہلے طریقت ہیں اور جو طریقت والے ہیں کہ شیر کو سمجھیں گے طریقت والے جو ہیں شیر کو سمجھیں گے اور جو طریقت والا شیر نہیں سمجھیں گے ہم جتنے ہیں زیادہ تر یہاں پہلے کوئی نہ کوئی پیر سے دل میں جی
جگر میں آنکھوں میں بس تو ہی تو رہے دل میں جگر میں آنکھوں میں بس تو ہی تو رہے اس کے سوا اور کوئی اس کے سوا اور کوئی آرزو بس تو ہی تو رہے اور تیرا خیال آپ تیری جستجو رہے میں نہ رہوں جے تو ہی تو رہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نہ رہوں جے تو ہی تو رہے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ شعر خاص